आइए देखते हैं प्रोग्राम कैरियर गाइडेंस ताउन किया है वारिद टेलीकॉम ने। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम कैरियर गाइडेंस के साथ में हूं आपका मेजबान ए के मेमन। नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करवाते हैं हमेशा एक ऐसे प्रोफेशनल से जो कि अपने प्रोफेशन में एक मेराज पर पहुंचा हुआ होता है, और वो प्रोफेशन जो कि आपको कैरियर की गाइडेंस करवाते हैं। नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम का मकसद वो नौजवान या उनके पेरेंट्स जो कि प्रोग्राम के हवाले से ये तमाम बातें जानना चाहते हैं कि किस तरह से वो अपने बच्चों को या पेरेंट्स अपने बच्चों को किस तरह से कैरियर में डाला जा सकता है। नाज़रीन, हमने मुख्तलिफ कैरियर्स पर मुख्तलिफ मेहमानों को अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है, और उन्होंने अपने कैरियर के हवाले से, अपने कैरियर के तजुर्बात के हवाले से उन्होंने हमसे बड़ी मुफीद बातें की हैं। जब भी बात आती है कैरियर की, तो चूज करते वक्त हमें हमेशा इस बात का ख्याल रखना होता है कि उसके तमाम चीजें उसमें किस तरह से एक तरतीबवार होती हैं। आज हमारा जो कैरियर है उस पर बात करने के लिए हमने अपने मेहमान को मदऊ किया है, और ये कैरियर है टैक्स कंसल्टेशन। नाज़रीन, मेरे साथ तशरीफ फरमा है मोहतरम जनाब कादर मेमन साहब, जो कि इनकम टैक्स बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी हैं। आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इस कैरियर के हवाले से वो हमें आज कौन सी मुफीद बातें बताते हैं। सबसे पहले कादर साहब, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। आप सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी हैं पाकिस्तान टैक्स एश्योरेंस बार एसोसिएशन के, और साथ ही साथ इनकम टैक्स बार एसोसिएशन के। कादर साहब, हमने अपने इस प्रोग्राम में बहुत सारे कैरियर्स के जो प्रोफेशनल्स हैं उनके ओरिएंटेशन के लिए, उनके कैरियर प्लानिंग के लिए दोस्तों को यहाँ मदऊ किया। उन्होंने बहुत अच्छी बात है कि सारी चीजें बताएं। पहले तो वो नौजवान जो कि इस वक्त आपको देखना चाह रहे हैं, वो ये जानना चाहेंगे कि ये जो टैक्सेशन है ये बुनियादी तौर पर है क्या? देखिए, सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है कि टैक्सेशन है क्या चीज। जी। जिस मुल्क में जिस जगह पे भी इनकम कमाई जाती है, वहां पे उस मुल्क के अंदर टैक्स लाजमन चार्ज किया जाता है। सही। और जब टैक्स चार्ज किया जाता है तो वो उसको वसूल करने वाली गवर्नमेंट की एजेंसी होती है, और उसके मुतल्लिक रूल्स को बनाया जाता है। उस रूल्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक टैक्स कंसल्टेंट की जरूरत होती है, और वो मैं हूं या हमारे जितने कोलीग्स हैं जो कि टैक्स की प्रैक्टिस करते हैं, ये एक उसका लिबरल बाब है, वो टैक्स कंसल्टेंट कहलाते हैं। ये सब जो जाने जाते हैं एज ए टैक्स कंसल्टेंट। पाकिस्तान में और खासतौर से कराची में इस वक्त जो कराची टैक्स बार एसोसिएशन के जो मेंबर्स हैं उनकी तादाद 1200 के करीब है, 1200 से 1400 के करीब है। और उनके अलावा भी काफी लोग हैं जो कि बार के मेंबर्स नहीं होंगे लेकिन वो टैक्स की प्रैक्टिस में हैं। मैं सबसे पहले अगर आप याद दें तो मैं ये बताऊं जी बिल्कुल कि एक्चुअली टैक्स की रिटर्न्स कैसे फाइल होती हैं, तो उससे फिर हम अंदाजा करेंगे कि कैरियर में किस स्टेज पे किस तरह से आपको आगे टैक्स में आना चाहिए। सबसे पहले ये होता है कि एक बिजनेसमैन या एक इंडिविजुअल जो है वो अपने पूरे साल की आमदनी के गोशवारे आपके पास लेके आता है या अकाउंट्स लेके आता है, और आप उसको देखने के बाद एक टैक्स के रिटर्न्स बनाते हैं। तो उसके लिए ये जरूरी है कि आपकी अकाउंटिंग की नॉलेज का बैकग्राउंड हो। ये जरूरी नहीं है कि आप उस पर बहुत ज्यादा महारत रखते हो, लेकिन कम से कम ये बेसिक चीजें है कि आपको अकाउंटिंग की बेसिक पता हो, ताकि आपको रिटर्न बनाने में उस पर आसानी हो, आपको अकाउंटिंग को समझने में आसानी हो। अच्छा, और अगर कादर मेमन साहब अगर कोई लॉ करके इस फील्ड में आए तो? हाँ, तो वो एक एडिशनल अगर फर्ज करें आता है तो उसको फिर एक अकाउंटेंट की हेल्प की जरूरत पड़ती है, जो उनको बताते हैं कि जी आपको अकाउंट्स इस तरह से ये इनकम अराइज हुई है। लेकिन अगर कोई शख्स जिसने अकाउंट्स बीकॉम किया हो या कॉमर्स से अगर अपनी ग्रेजुएशन की हो, तो उसके लिए एडवांटेज होता है कि वो लॉ भी जानता है और अकाउंटिंग भी जानता है। तो दोनों चीजें, क्योंकि आप भी बार एसोसिएशन से हमारा कॉन्सेप्ट वही आया कि आपकी भी उसी तरीके से बार होगी जिस तरीके से एडवोकेट्स की होती है। नहीं, हमारा थोड़ा सा डिफरेंट है। इनकम टैक्स बार एसोसिएशन में चार्टर्ड अकाउंटेंट्स भी उसके मेंबर्स हैं। अच्छा। कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स भी मेंबर्स हैं, लॉयर्स भी उसके मेंबर्स हैं, और इनकम टैक्स के प्रैक्टिशनर्स भी उसके। मैं आपको बताऊंगा कि इनकम टैक्स प्रैक्टिशनर्स क्या होते हैं। राइट। जब ये रिटर्न्स फाइल हो जाती हैं
تو اس کے بعد انکم ٹیکس کا جو محکمہ ہوتا ہے وہ ان ریٹرنز کی جانچ پڑتال کرتا ہے اور پھر اس میں اگر کوئی چیز ان کو نظر آتی ہے تو وہ کیس کو آڈٹ کے لیے سلیکٹ کرتے ہیں. صحیح. جب وہ آڈٹ کے لیے سلیکٹ کرتے ہیں تو پھر اس وقت ایک ٹیکس کنسلٹنٹ کا رول آتا ہے اور اس ٹیکس کنسلٹنٹ نے یہ جا کے ایکسپلین کرنا ہوتا ہے کہ یہ ٹیکس کے ریٹرنز ان اکاؤنٹس کے مطابق فائل کی گئی ہے. صحیح. اب یہ تھا وہ پہلا اسٹیج جہاں ٹیکسیشن اتھارٹیز انوالو ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اب اگر فرض کریں کہ ٹیکسیشن اتھارٹیز نے کوئی ایسا اسسمنٹ کر دیا جو کہ آپ کے کلائنٹ کو یا آپ کے جو بھی آپ کے جو آپ کا کلائنٹ ہے اس کو ان کے مطابق نہیں ہے, تو پھر آپ کے پاس یہ رائٹ ہوتا ہے کہ آپ اپیل فائل کریں کمشنر آف انکم ٹیکس اپیلز کے پاس. ٹھیک, اس کی ایڈوکیسی کریں. اس کی ایڈوکیسی کریں. ٹھیک. اب اگر آپ کمشنر اپیلز کے بھی آرڈر سے سیٹسفائی نہیں ہوتے تو پھر آپ انکم ٹیکس اپیلیٹ ٹریبونل میں جاتے ہیں. اگر آپ اپیلیٹ ٹریبونل کے آرڈر سے بھی سیٹسفائی نہیں ہوتے ہیں پھر آپ ہائی کورٹ جاتے ہیں اور پھر سپریم کورٹ جاتے ہیں. اب جو انکم ٹیکس کے پریکٹیشنرز ہوتے ہیں وہ اپ ٹو دی لیول آف دا ٹریبونل اپیل کو کنٹیسٹ کر سکتے ہیں, لیکن اگر اس کے بعد ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں جانے کے لیے یہ لازم ہوتا ہے کہ آپ لائر بھی ہوں تاکہ آپ کو وہاں پہ جا کے آپ کیس کو پلیڈ کر سکیں. اچھا, یہ انکم ٹیکس کنسلٹیشن کے حوالے سے بڑی آپ نے مفید بات بتائی. یہ بتائیے گا کہ اب وہ نوجوان جسے آپ نے کہا کہ کامرس گریجویٹ ہو یا لا گریجویٹ ہو تو وہ اس کو کرتا ہے, اب اس نے اپنی گریجویشن پوری کر لی, اب اس کا انڈکشن وہ جانا چاہتا ہے اس فیلڈ میں, تو اب اس کے لیے کیا آپ گائیڈنس دیں گے؟ اس کے لیے دیکھیں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اگر وہ صرف اس نے کامرس گریجویشن کرتا ہے اور وہ آگے نہیں پڑھتا ہے, مثال کے طور پر لا نہیں کرتا یا سی اے نہیں کرتا یا آئی سی میں نہیں کرتا, تو سینٹرل بورڈ آف ریونیو میں وہ ایز اے انکم ٹیکس پریکٹیشنر اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروا سکتا ہے. اس کے لیے لازم یہ ہے کہ اس نے کسی بھی ایک ٹیکس پریکٹیشنر کے پاس 1 سال بی کام کے بعد کام کیا ہو. جب وہ 1 سال بعد کام کریں گے تو اس سرٹیفکیٹ کی بیسس پہ سینٹرل بورڈ آف ریونیو ان کو اپنے پاس رجسٹرڈ کر لے گی ایز اے انکم ٹیکس پریکٹیشنر. ایز اے پریکٹیشنر. اچھا, یہاں جب بات آتی ہے کہ رجسٹرڈ کر لے گی تو یہ بتائیے گا جس طریقے سے چارٹر اکاؤنٹنٹ ہوتے ہیں ان کی بڑی کنسلٹینسیز ہوتی ہیں, ان کے ایسوسیٹس ہوتے ہیں, تو کیا انکم ٹیکس کے بھی اس طرح کے انسٹیٹیوشنس ہوتے ہیں جہاں پر وہ اسٹوڈینٹس اپنے آپ کو انرول کرا سکتے ہیں؟ پاکستان میں انسٹیٹیوٹ آف ٹیکسیشن اینڈ مینجمنٹ ہے جو کہ اسپیسیفکلی ٹیکس کی انسٹیٹیوٹ کہلاتی ہے. ادروائز پاکستان میں انسٹیٹیوٹ ٹیکسیشن کی کوئی اسپیشلائز انسٹیٹیوشن نہیں ہے. ریسنٹلی سینٹرل بورڈ آف ریونیو نے ابھی آئی بی کے ساتھ ایک کانٹریکٹ سائن کیا ہے جس کے تحت اب جتنے بھی نئے آفیسر جو کہ انکم ٹیکس میں اب پوسٹ ہو رہے ہیں ان کے لیے لازم ہے کہ وہ MBA ٹیکسیشن میں کریں. لیکن یہ صرف سینٹرل بورڈ آف ریونیو کے افسر کے لیے ہی وہ کورس ہوتا ہے. ابھی ہم بار کے لیول پہ آئی بی کے ساتھ ہماری لاسٹ 2003 میں بھی ہم نے یہ بات کی تھی کہ آپ ہم سے ہمارے ساتھ مل کے ایک اکیڈمی کی فاؤنڈیشن دیں تاکہ ہم ٹیکس کنسلٹنٹ ایز اے پروفیشن بھی ہم کوشش کریں گے. لیکن دنیا میں دیر آر نمبر آف یونیورسٹی, جیسے گیل یونیورسٹی ہے پچھلے 100 سال سے وہ ٹیکس پریکٹیشنرز پروڈیوس کر رہی ہے. وہ ڈگری کے ایگزامز بھی لیتے ہیں, ماسٹرز بھی لیتے ہیں. اور اسی طرح سے ایشیاٹ یونیورسٹی جو امریکہ کی ہے وہاں پہ بھی ہوتی ہے. UK کے اندر ہے انسٹیٹیوٹ آف ٹیکسیشن جو کہ جس کے ممبرز جو ہیں وہ وہاں پہ ایگزامز بھی ان کے ہوتے ہیں اور وہ پاس کرتے ہیں. اچھا, آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ایگزامز ہوتے ہیں اور یورپ کے اندر بھی جاتے ہیں, وہاں پہ سب کرتے ہیں. ہمارے یہاں دیکھا جاتا ہے کہ بہت سارے ایسے پروفیشنز ہیں کہ جب ہم پاکستان میں ہوں تو وہاں تو اس پروفیشن کے لحاظ سے آپ کی کمپیٹنسی ہوتی ہے, لیکن یہی لوگ جب باہر جاتے ہیں تو پھر ان کے دوبارہ ری ایگزام ہوتا ہے, وہ اپنے حساب سے اس کو ایویلیٹ کرتے ہیں. تو آپ کے اس ٹیکسیشن سے چونکہ انکم ٹیکس اگر کوئی انکم ٹیکس کا کنسلٹنٹ پاکستان میں ہے تو وہ چونکہ انکم ٹیکس کے پاکستان کے لا کے متعلق ہی زیادہ تر اس کی نالج ہوگی. لیکن جب آپ کسی ملک میں جائیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کو اس ملک کے لا اپنے پڑھنا لازم ہوں گے. لیکن جب ایک ٹیکس کے پریکٹس میں جب آپ آتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک تو انڈرسٹینڈنگ آف لا ہوتی ہے کہ انکم ٹیکس ہے کیا, اس کو انٹرپریٹ کیسے کیا جاتا ہے, نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ آج کل چونکہ دور یہ ہے کہ آپ اکیلے پریکٹس نہیں کر سکتے, اکیلے صرف آپ پاکستان کو لا جانے, آپ کو دنیا کے بہت سارے لا کو جاننا پڑتا ہے آپ کو ایڈوائزری سروس دینے کے لیے. تو اس لیے لوگ جو پاکستان میں بیٹھے ہوں یا پاکستان سے باہر کوئی لوگ بیٹھے ہوئے تو وہ بھی ایک دوسرے ملک کے لا کے متعلق کافی ساری چیزیں جانتے ہیں. لیکن جب آپ باہر جائیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کو اس ملک کے ٹیکس کے لا کو جاننا ضروری ہوگا. یہاں جب یہ بات آتی ہے